آج کا سوال، حج کے دوران جو قربانی کرنے کی طاقت نہ رکھتا ہو وہ کیا کرے؟ آپشنز ہیں، اے قربانی دینی ہی پڑے گی، کوئی اور راستہ نہیں ہے، بی 10 غریبوں کو کھانا کھلانا ہوگا، سی 10 روزے رکھنے ہوں گے، ڈی کوئی بات نہیں، کچھ نہیں کرنا ہوگا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، لوگوں کا مال ناحق لینے کے لیے رشوت دینا جائز ہے یا نہیں؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، نہیں جائز ہے، یہ ایک کبیرہ گناہ ہے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرعہ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔